Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Do jaga ke shayan shaka pyara pyara hai kalam, jo pade Quran uska hai bada ucha maqam. Do jaga ke shayan shaka pyara pyara hai kalam, jo pade Quran uska hai bada ucha maqam. جو پڑھے قرآن اس کا ہے بڑا اونچا مقام، جو بھی اس قرآن کا ایک حرف پڑھتا ہے جناب، بالیقین دس نیکیوں کا اس کو ملتا ہے ثواب. یہ ہمیں فرما گئے ہیں سید الخیر الانام، جو پڑھے جو پڑھے قرآن اس کا ہے بڑا اونچا مقام. تو بھی کر خاکی تلاوت روز اس قرآن کی، ہوگی جنت میں زیارت پھر تجھے فرمان کی. خالق کی عرض و سما کے سامنے ہوگا کھڑا، جو پڑھے ختم ہوگا جب یہ قرآن فیصلہ ہوگا اٹل، اس جگہ ان کو ملیں گے سونے چاندی کے محل. حور غلمانی مقدس دیں گے جھک جھک کر سلام، جو پڑھے قرآن اس کا ہے بڑا اونچا مقام. جب تجھے موت آئے گی ہر شے دوستی قرآن کی گھر موڑ پر کام آئے گی، یہ نہ چھوڑے گا تجھے آئے گا گھر مشکل میں کام. جو پڑھے قرآن اس کا ہے بڑا اونچا مقام، دو جگہ کے شگن شاہ کا پیارا پیارا ہے کلام. جو پڑھے قرآن